अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। माय नेम इज़ नेहा, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम बैक अगेन विद अनदर वीडियो। आज मैं आप लोग के लिए फिर से एक बहुत अच्छा एक न्यू वीडियो लेकर आई हूँ। और आज मैं जो वीडियो लेकर आई हूँ वो है सऊदी अरब का। सऊदी अरब में भी कहा जा रहा है कि वहाँ जो फ्लड आया है, वहाँ बारिशें तूफ़ानी सब आ रहा है, ये सब अल्लाह का अजाब है, जो कि उन्होंने फ़िलिस्तीन की मदद नहीं की है, इसलिए सऊदी अरब पे ये अल्लाह की तरफ से अजाब आ रहा है। देखते हैं इस वीडियो में क्या रिप्लाई देने वाले हैं डॉक्टर जाकिर नायक, डॉक्टर इसरार अहमद साहब इस वीडियो में रिप्लाई देंगे। और सऊदी अरब ऐसा क्यों कर रहा है ये समझ नहीं आ रहा है, जो कि उन्हें फ़िलिस्तीन का साथ देना चाहिए। फ़िलिस्तीन की जो कंडीशन है, जो हालत है, वो अपने देश के लिए लड़ रहा है, अपनी जगह के लिए, तो सऊदी अरब को उसका साथ देना चाहिए। लेकिन वो ऐसा क्यों कर रहा है, सऊदी अरब साथ नहीं दे रहा है। सही है अपनी जगह फ़िलिस्तीन, तो उनकी हेल्प करनी चाहिए ना। जो बड़ी बड़ी कंट्रियाँ हैं, जो पावर रखती हैं कंट्रियाँ, उसको फ़िलिस्तीन का साथ देना चाहिए, लेकिन साथ नहीं दे रही हैं। वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्या वजह है, क्या रीज़न है, हम नहीं जानते। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। टाइम को वेस्ट किए बिना देखते हैं डॉक्टर इसरार अहमद साहब का, डॉक्टर जाकिर नायक का रिप्लाई क्या होने वाला है। लेट्स स्टार्ट इट। On Thursday, November 24th, heavy rain with the aftermath of the rainfall, a severe अस्तगफिरुल्लाह। आप ये देख सकते हैं कि वहाँ पर पानी में गाड़ियाँ भी डूबकर चलने On लगी। Thursday, November 24th, heavy rainfall which had led to severe flooding in ये the west सऊदी अरब Saudi मक्का Arabia. मुकरमा के मनाज़िर हैं, जहाँ पर अल्लाह ताला का Videos घर shared है। by residents showed Jeddah struggling with the aftermath of the rainfall, as severe flooding hits the area. अस्तगफिरुल्लाह। Cars were swept away, बहुत streets were तेज engulfed, बारिश है, and property अल्लाह was ताला destroyed माफ by करे। the floods. هذه امواج شوف سياره تنسحب تسوي العين دوس يا ساتر. लेकिन लोगों के The घरों floods में से also पानी caused निकल flight delays at रहा है। King Abdulaziz International Airport, school closures, and blocked the road to Mecca. Most और residents डॉक्टर जाकिर Actually, नायक I'm की not वीडियो believing on देखते God. हुए बहुत मैं खुदा को नहीं मानता हूँ, क्योंकि इसका रीजन भी इस तरह से होता है। आज दौरान पूरे विश्व में हम ऐसे हादसे देखते हैं, अगर भगवान है तो बम अटैक या फिर बाढ़, ये सारे ऐसे हादसे होते हैं, वहाँ बेगुनाह लोग, छोटे छोटे बच्चे तक की जान चली जाती है। अगर अल्लाह वाकई है तो फिर जो बेगुनाह होते हैं वो लोग क्यों मरते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं उनका मृत्यु क्यों हो जाता है। आप ऐसा पूछ रहे हैं कि टीचर रहते तो बच्चे फेल क्यों होते? अरे जो बच्चे नहीं पढ़ते वो फेल होते। डॉक्टर है तो लोग क्यों मरते? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कुरान मजीद में कि हमने तुम्हारे औलाद, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारी दौलत को एक फितना जैसे पैदा किया है। फितना है मतलब आपके लिए इम्तिहान है। एक इम्तिहान है कि अगर आपके बच्चे मरेंगे फिर भी आपको उस ईश्वर पे भरोसा है कहने। कोई भी बच्चा जब मरता है बॉम्ब ब्लास्ट से वो जन्नत में थोड़ी जाता है, बच्चा मरा तो जन्नत में जाता है। और डॉक्टर इसरार अहमद की वीडियो देखते हुए बहुत इंफॉर्मेटिव है। गुस्ताखी फरिश्ता हमारी जनाब ने। और आम मुसलमान के ज़हन में सवाल आता है कि हम चाहे कैसे भी हैं, बुरे हैं, हमारे आमाल सही नहीं है, हम कलमा गो तो है, अल्लाह को मानते तो है, मोहम्मद के कलमा गो तो है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम लेवा तो है, उनकी मोहब्बत जो है वो हमारे सीने में है मौजूद, कुरान की ताज़ीम करते हैं, आखिरत को मानते हैं, नमाजें पढ़ते हैं। करोड़ों मुसलमान हैं जो नमाजें पढ़ते होंगे, 130 करोड़ में से आखिर 30 करोड़ तो होंगे नमाज पढ़ने वाले। इसलिए वो जो है वो तो सबके सब काफिर, मुनकिर, ना अल्लाह को माने, ना आखिरत को माने, ना रिसालत को माने, ना कुरान को माने। क्या वजह है? ये रहमतें हैं तेरी अगियार के काशानों पर और बर्फ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। इस मौजू पर अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरे मज़ामीन नवाए वक्त में छप चुके हैं और अब चूंकि वो तकमील को पहुंच गया, सिलसिला किताबी शक्ल में भी आ जाएगा। अल्लाह का एक कानून अज़ाब है, एक कानून के तहत होता है जो कुछ होता है, अल्लाह का ज़ाब्ता है। कुरान उसके लिए लफ्ज़ सुन्नत इस्तेमाल करता है। वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तहवीला। अल्लाह की सुन्नत, अल्लाह के कवाइद जवाबित में कोई तगय्युर नहीं होता। और वो सुन्नत क्या है? काफिरों पर अज़ाब इस दुनिया में सिर्फ इस सूरत में आता था कि कोई रसूल आए और उनमें इत्माम हुज्जत कर दे, फिर अगर वो बहसियत मजमूई वो कौम रसूल का इनकार करे तो उस कौम को खत्म कर दिया जाए। जैसे कि हजरत नूह, हजरत हूद, हजरत सालेह, हजरत शुएब, हजरत लूत और आले फिरौन, इनका तस्करा कुरान मजीद में मैं समझता हूँ कम से कम 10 मरतबा आया। ये मैं बहरहाल हिसाब करके तो नहीं कह रहा, मेरा अंदाजा है कि 10 मरतबा यकीनन इन 6 अक़वाम का तस्करा है। और इसके हवाले से ये कानून समझ लीजिए, जिस कौम की तरफ रसूल भेजा गया उस कौम ने बहसियत मजमूई रसूल की दावत को रद्द कर दिया और हलाक कर दिया। सिर्फ रसूल बचा लिए गए, उनके साथी अहले ईमान बचा लिए गए। अब जाहिर बात है कि अब तो कोई रसूल आएंगे नहीं, लिहाजा इस नौ का अजाब किसी काफिर कौम पर नहीं आएगा क़यामत तक।
اس لیے کہ کافروں پر عذاب کے لیے یہی قاعدہ ہے. اب جو عذاب آئے گا ان پر جو عذاب ہے وہ آخرت کا عذاب ہے. اصل عذاب تو آخرت کا ہی ہے نا. اصل زندگی آخرت کی ابدی بالکل زندگی صحیح ہے. بات ہے. یہاں تو کیا ہے, قوم نوح ڈوب گئی, ختم ہو گئی, 2-4 ڈبکیاں دی ہوگی ہر آدمی نے, جان نکل گئی, عذاب کیا آیا؟ اصل عذاب تو وہاں ہے جو آخرت کا ہوگا. دنیا میں عذاب آتا ہے مسلمانوں پر. مسلمان ہو کر تم اگر اسلام پر عمل نہیں کرتے, دعویٰ تمہارا اسلام کا ہو اور عمل تمہارا کافرانہ ہو, نام لو تم محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم اور اتباع کرو تم محمد کے دشمنوں کا, دعویٰ کرو اللہ اور اس کے رسول کی وفاداری کا اور تمہاری دوستیاں ہو اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے, تم کہو اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو ہم مانتے ہیں اور سودی کاروبار کر کے اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ کیے رکھو. اصل عذاب دنیا میں مسلمانوں پر آتا ہے, جیسے کہ پہلے یہودیوں پر آیا, اس لیے کہ ہم سے پہلے کی مسلمان امت وہی تھی. جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شک نہیں ہوئی وہی امت تھی. موسیٰ کے ماننے والے, تورات کے ماننے والے یہودی, یہ امت مسلمان تھی. لیکن ان پر کیسے کیسے عذاب آئے. نبوکدنضر کے ہاتھوں برباد کرایا گیا, کبھی پھر یونانیوں کے ہاتھوں تباہی آئی, کبھی رومیوں کے ہاتھوں تباہی آئی. اس صدی میں بھی آپ نے دیکھا, اگر آپ بھولے نہ ہو کہ یہ صدی کے وسط میں ہٹلر کے ہاتھوں 60 لاکھ یہودی قتل ہوئے. یہ کون ہے؟ اللہ کو بھی مانتے ہیں, حضرت موسیٰ کو بھی مانتے ہیں, تورات کو بھی مانتے ہیں, وہ تو مدعی ہے اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے. لیکن یہ کہ ان پر جو عذاب آئے وہ آپ کے سامنے ہے. اسی طرح کا عذاب ہم پر آ رہا ہے کہ تم نام لیتے ہو ہمارا اور عمل تمہارے خلاف ہے. لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ اللہ کے غضب کو, اللہ کے غیظ کو, غصے کو بھڑکانے والی ہے یہ بات کہ تم کہو جو کرتے نہیں. یہ ہے اصل سبب. اصل مجرم ہم دوہرے مجرم ہیں. ان کا جرم ایک ہے, انہوں نے انکار کر دیا, چھٹی ہوئی. ہم ہیں کہ جو ہر روز کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, اور پھر اس دن میں 50 مرتبہ اللہ کا حکم توڑ رہے ہیں. پوری زندگی ہماری گزر رہی ہے. 5 وقتہ نمازی زیادہ بڑا مجرم ہے اس وقت, اس لیے کہ وہ 23-24 مرتبہ, 25 مرتبہ, 27 مرتبہ دہراتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, اور پھر باہر نکل کر جو کام کرتا ہے اس کے خلاف. یہ ہے اصل میں سبب. اور یہ جان لیجیے جو عذاب ہم پر آ رہا ہے اللہ کا, وہ اس وجہ سے آ رہا ہے. ہمارا کام تو یہ تھا کہ ہم دین کے علمبردار ہیں, دین کا ایک نظام دنیا کے سامنے پیش کریں. ابھی بڑا اچھا لفظ استعمال کیا ہے تبتل صاحب نے, ماڈل دو نا. ایک انفرادی ماڈل ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات میں ماڈل تھے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. بہت اچھا ویڈیو تھا. اور میری بات یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے جو عرب کنٹریاں ہیں وہ کیوں ساتھ نہیں دے رہی ہیں. فلسطین کی کیا حالت ہو رہی ہے, کیا کنڈیشن ہے, دیکھ کے تو کوئی بھی مطلب دل اس کا پسی جائے گا. لیکن یہ مسلم کنٹریاں, عرب کنٹریاں ساتھ نہیں دے رہی ہیں فلسطین کا. ہیلپ کرنا چاہیے نا ان کو, اور جہاں وہ غلط ہوتے تو ٹھیک ہے نہیں کرتے ہیلپ. اور یہ عرب کنٹریاں جو ہیں وہ ساتھ نہیں دے رہی ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت اچھا ایگزامپل دیا نا. یہ دنیا جو ہے وہ ایگزام ہے, سب اپنا اپنا ایگزام دینے آئے ہیں, سب کو آزمایا جائے گا. کسی کے ساتھ انصاف کیا جا رہا ہے, کسی کے ساتھ نا انصافی کی جا رہی ہے. یہ ساری چیزیں دنیا میں دیکھی جائیں گی. بچے یا شوہر یا بیوی کے لیے یا ماں کے لیے اپنے بچے, باپ کے لیے, یہ سب ایک ایگزام ہے. مطلب آزمائیں گے اللہ ان سارے رشتوں سے, دیکھیں گے کہ کون اپنے ایگزام میں کھرا اتر رہا ہے. اور ڈاکٹر اسرار احمد صاحب تو ہے بیسٹ اسکالر, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. انہوں نے کہا نا یہ جو فلڈ آتا ہے, باڑھ آتی ہے, طوفان آتا ہے, یہ سارا نا یہ عذاب ہے اللہ کا. یہ ہمارے اوپر عذاب آ رہا ہے, یہ ہمارے گناہ ہیں. یہ فلڈ آ رہا ہے, یہ سب طوفان, یہ سب ہمارے گناہ ہی ہیں. یہ ہمیں گناہ اللہ کی طرف سے ہمارے اوپر عذاب آ رہا ہے. جو ہمارے گناہ اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں, جو اللہ ہے کریٹر ہے وہ ہم سے ناراض ہو چکا ہے. اور ایک بہت اچھی جو سوال پوچھا ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس بچے سے کہ جو معصوم ہے, مطلب جن کی غلطیاں نہیں ہیں, ان کے اوپر بھی کیا عذاب آ رہا ہے جیسے کوئی غلطی نہیں کی ہے, جو صحیح ہے اپنی جگہ, جس کا کوئی گناہ نہیں ہے, اس کے اوپر جو یہ پریشانی آ رہی ہے یہ کیا اللہ کا عذاب ہے؟ تو نہیں, یہ انہوں نے بہت اچھا آنسر دیا. یہ ایگزام ہے. اگر تمہارے پر پریشانی تکلیف آ رہی ہے تو تمہارا ایگزام ہے. اس ایگزام میں کتنا کھڑے اتر رہے ہیں یہ ہمارے اوپر ہے. تو اللہ تکلیف پریشانی اس لیے دیتا ہے آزمانے کے لیے. یہ سب جو باڑھ, طوفان, آندھی, یہ سب جو آ رہا ہے یہ بھی ایک طرح سے آزمائش ہے. اللہ آزما رہا ہے کون کتنا صبر کر رہا ہے. اور یہ بھی آزمائش ہے ہماری کہ ہم اس پہ, اللہ پہ یقین, اپنا اعتبار, جو ہمارا بھروسہ ہے اللہ پہ کہ اللہ ہمارے لیے جو کر رہا ہے وہ صحیح کر رہا ہے, غلط نہیں کرے گا. یہ یقین ہونا بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. یہی ہے آزمائش. اور اصل ایگزام تو, اصل آزمائش تو یہی ہے.
تو بہت اچھا تھا ویڈیو, بہت کچھ سیکھا اس ویڈیو میں. تو کرتے ہیں ابھی فی الحال ویڈیو کو یہیں ختم, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.